السلام علیکم ناظرین، ناظر نیوز میں آپ کا استقبال ہے، چلیے جانتے ہیں آج کی خبر۔ دہلی کے شاہین باغ کی طرح مہاراشٹر کے لاتور ضلع کے ادگیر میں 22 جنوری سے این آر سی سی اے این پی آر کے خلاف مسلم خواتین کا دھرنا آندولن جاری ہے۔ یہ دھرنا ادگیر کے گاندھی باغ میں چل رہا ہے، جس میں روزانہ ہزاروں خواتین شرکت کر رہی ہے۔ ناندیڑ اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوگا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتی۔